बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 20 अप्रैल है। आज सुप्रीम कोर्ट में तमाम पाकिस्तान की जितनी पार्टियां हैं, उनके जो सरबराहान हैं, उनके बड़े सीनियर रहनुमा वो सब लोग पहुंचे हुए थे। सरबराहान तो खैर नहीं गए थे, लेकिन जो सीनियर कायदीन हैं, जो कि मुशावरत करते हैं, जो कि मुज़ाकरात में सबसे आगे आगे होते हैं, आज उन सब को सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया था। और वहाँ जाकर सब ने जो रिमार्क्स दिए वो ये थे कि जी हम आइन का एहतराम करते हैं, हम इलेक्शन चाहते हैं, लेकिन इलेक्शन एक दिन चाहते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने समाअत जो है वो 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने जो 5 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला दिया है, उसमें क्या लिखा है, कब ये लोग दोबारा मिलेंगे, क्या मुज़ाकरात होंगे। बिलावल भुट्टो साहब जो हैं, उन्होंने ट्वीट किया है कि जी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई है, बड़ी अच्छी मुलाकात रही है, और ईद के बाद जो है मुज़ाकरात में बड़ी अच्छी पेशरफ्त होगी। तमाम जो लोग हैं वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। मरीम नवाज शरीफ साहब जो कि उम्रा करने गई हुई हैं सऊदी अरब में, वहाँ से उन्होंने एक ट्वीट किया है। वो ट्वीट क्या है, इसी तरह बिलावल भुट्टो साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने मुज़ाकरात की बात तो की, लेकिन उन्होंने 3-4 का जो जजेस का एक बेंच था, उस हवाले से उन्होंने दोबारा एक जो है वो टॉन्ट किया, तंज किया बेंच को। जो है उन्होंने कहा कि जी ये जो बेंच है, ये जिस तरह फैसले दे रहा है, हम इस फैसले को ऐसे कबूल नहीं कर सकते हैं। इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब हैं, उन्होंने भी कुछ इसी तरह का उन्होंने कहा कि जी हम आइन का एहतराम करते हैं, हम जजेस का भी एहतराम करते हैं, लेकिन जजेस जो हथौड़ा इस्तेमाल करते हैं, हम उस हथौड़े के हक में नहीं है। और इस तरह अगर हथौड़ों के जरिए फैसले दिए जाएंगे तो हम इसको कबूल नहीं करेंगे। तो अब ये जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं ईद के बाद, क्या ये इलेक्शन की तरफ जाएंगे? क्या ये लोग इलेक्शन चाहते हैं, या मज़ीद कोई खला पैदा होने जा रहा है, या मज़ीद कोई तजर्बा जो है वो नया किया जाएगा? मुल्क जो है वो किस तरफ जा रहा है? मुल्क की जो सूरत हाल है इकॉनमी की, आप सब लोगों के सामने है। बहरान से मज़ीद बहरान पैदा होता जा रहा है। दरअसल जी बात यह है कि ये सिस्टम बिल्कुल कोलैप्स हो चुका है। अब ये सिस्टम की जो बाकियात हैं, उनके भी कोलैप्स होने का वक्त है, और अब ये लोग खुद को बचाने की कोशिश में लगे हुए हैं। अब इसमें या तो मुल्क बचेगा या ये लोग बचेंगे, और इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है सारे गर्दाब से निकलेगा। बाकी रहेगी बात इन लोगों की। तो अगर तो ये लोग आइन की हुक्मरानी चाहेंगे और चाहेंगे कि मुल्क जो है वो बच जाए, और हम भी जो है हमें जो जितना कुछ मिल रहा है उसी में खुश हो जाए, तो फिर तो ठीक है। और अगर ये लोग चाहेंगे कि इमरान खान को साइड पे कर दिया जाए, जैसे कि मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा, मरीम नवाज शरीफ साहब ने भी कुछ इसी तरह की बात की है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी आपके सामने रखते हैं कि जो 5 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला है, उसमें जो सबसे अहम बात चीफ जस्टिस साहब ने रखी है, उसमें उन्होंने कहा कि जी 26 अप्रैल को सियासी जमातें राब्ता करके 27 अप्रैल को रिपोर्ट अदालत में जमा कराएंगी कि कहाँ तक पहुँचे हैं मुज़ाकरात। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ये जो फैसला लिख दिया गया, ये फैसला वापस से नहीं हो सकता। हाँ, इतनी गुंजाइश ज़रूर निकलेगी कि अगर आप लोग एक तारीख के ऊपर आमादा हो जाते हैं, आप लोग ये बात तय कर लें कि जी हाँ जी इस तारीख को इलेक्शन होंगे, तो फिर कोई गुंजाइश निकल सकती है, फिर इलेक्शन जो है वो जुलाई तक जा सकते हैं। ये बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है। अब सबसे पहले आपको जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जो बात की है और जो उन्होंने कहा है, वो सबसे पहले आपके सामने रखते हैं। मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने की दरखास्त पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क दिया कि अदालत अपना 14 मई का फैसला वापस नहीं लेगी, क्योंकि अदालती फैसला वापस लेना मजाक नहीं है। ताहम सियासी जमातों के मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हुई तो अदालती अहकामात के हवाले से गौर किया जा सकता है। अदालत ने समाअत 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। उन्होंने कहा कि अगर आप लोग एक तारीख के ऊपर आ जाते हैं तो फिर तमाम मुल्क में जो इलेक्शन है वो जुलाई तक चले जाएंगे, और उसके लिए जो है फिर गुंजाइश निकाली जा सकती है। लेकिन अगर आप लोग ये कहें कि नहीं जी आप ही लोगों की बात मानी जाए और जो है इसको ना किया जाए और ये फैसले ख़त्म कर दिया जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने मज़ीद कहा कि जुलाई में मुल्क भर में इंतखाबात हो सकते हैं। पंजाब में फसलों की कटाई और जज के बाद इंतखाबात की तारीख रख लें। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रूलिंग देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया कि पंजाब में इंतखाबात की तारीख 14 मई है। अदालती फैसले को इग्नोर नहीं किया जा सकता। अदालती फैसला वापस लेना मजाक नहीं है। अदालत अपना 14 मई का फैसला वापस नहीं लेगी। अदालत फैसला हटाने का तरीकाकार है, वो 30 दिन भी गुजर गए हैं, किसी ने अदालती फैसला चैलेंज नहीं किया। आज किसी सियासी लीडर ने फैसले को गलत नहीं कहा, और यकीन है कि कोई रुकने असम्बली अदालती फैसले के खिलाफ नहीं जाना चाहता। आज जब सब लोग अदालत में पेश हुए ना, तो जी बड़े मौतबाना तरीके से हाथ बांध कर और सब ने ये बात की कि जी हम आइन को भी मानते हैं, हम अदालती फैसले को भी मानते हैं, लेकिन हमें सिर्फ इतना है कि जी हम एक दिन जो है पूरे मुल्क में इलेक्शन चाहते हैं और हम इसके ऊपर मुज़ाकरात करना चाहते हैं। किसी ने ये नहीं वहाँ बात की जी 3 4 4 5 6 7
جو یہ باہر بیٹھ کر جو ہے سیاسی بیانات دیتے ہیں اور پریس کانفرنسیں کرتے ہیں، اس طرح کی بات کسی نے نہیں کی۔ دراصل یہ باہر بیٹھ کے جتنی بھی پریس کانفرنس ہوتی ہیں، جس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں، یہ سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے اور اپنے نمبرز بنانے کے لیے دیے جاتے ہیں۔ وہاں جا کر سارے جو ہیں اس طرح شریف بنے ہوئے تھے کہ جیسے کبھی انہوں نے عدالت اور آئین کے بارے میں کبھی کوئی غلط بات کی نہیں ہے، اور آئین کا رکھوالا ان سے زیادہ کوئی ہے ہی نہیں ہے۔ اب آپ کو جو بلاول بھٹو صاحب ہیں، انہوں نے فضل الرحمان صاحب سے ملنے سے پہلے جو پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے کیا کہا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے عدالتی فیصلے کو بندوق کی نوک کا فیصلہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ جب تک 3-2 کا فیصلہ ختم نہیں ہوتا اسے بندوق کی نوک سمجھیں گے۔ اب یہ بات تو پریس کانفرنس میں کی، لیکن ان کے قمر زمان قاہرہ جتنے بھی ان کے سینئر رہنما فاروق ایچ نائک صاحب ان کے وہاں گئے تھے، ان سب نے کہا کہ ہم عدالت کا احترام کرتے ہیں، عدالتی فیصلے کا بھی احترام کرتے ہیں، ہم لوگ مذاکرات چاہ رہے ہیں۔ اور بلاول بھٹو اور آصف زرداری صاحب نے تو ویلکم بھی کیا جب انہوں نے کہا، چیف جسٹس صاحب کی طرف سے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں مذاکرات کریں اور کل میرے سامنے آئیں اور مجھے بتائیں کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، ایک دن الیکشن کروانے تو مذاکرات کریں اور ایک تاریخ دیں، ہم آپ کو جو ہے اتنی ٹائم دے سکتے ہیں۔ تو سب نے ویلکم کیا۔ اب جو ہے جب پریس کانفرنس کی تو کہتے ہیں کہ جی بندوق کی نوک پر رکھ کر جو ہے فیصلے نہیں ہوتے اور نہ ہی ہم اسے فیصلہ سمجھتے ہیں۔ یہ صرف پریس کانفرنس کی حد تک ہے جی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی یہی کہا کہ جی ہم عدالتوں کا بھی احترام کرتے ہیں، ہم ججز کا بھی احترام کرتے ہیں، ہم آئین کا بھی احترام کرتے ہیں، لیکن جو ججز حضرات جو ہتھوڑے کے ساتھ فیصلے دیتے ہیں اور ہتھوڑے کے ذریعے فیصلے نافذ العمل کروانا چاہتے ہیں، ہم اس طرح نہیں مانیں گے اور اس طرح یہ فیصلے نافذ العمل نہیں ہوں گے۔ اگر ایسا کیا جائے گا تو پھر ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے۔ تو بیسیکلی انہوں نے بھی کہہ دیا کہ جی ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے، عدالتوں کے سامنے ہم نہیں کھڑے ہوں گے۔ کوئی بھی جتنے بھی بڑے سیاسی رہنما ہیں، جماعتیں ہیں، یہ عدالت کے فیصلے کے سامنے نہیں کھڑی ہوں گی، انکار نہیں کر سکتے ہیں اور یہ فیصلہ ماننا ہی پڑے گا، اسی میں ہی عافیت ہے۔ اور اگر کوئی نیا تجربہ کیا جائے گا اور کچھ ایسا کیا جائے گا تو اس کی مثال جو سب کے سامنے ہے جی، 1970-1971 میں کیا ہوا تھا، ملک دو لخت ہوا، کیا ہوا پاکستان کے ساتھ، ایک تاریخ بھری پڑی ہے جی ہماری آئین کے حوالے سے۔ ہمارے ملک میں اگر آج 75 سال بعد ہم یہاں کھڑے ہوئے کہ 1 ارب ڈالر کے لیے ہم جو ہے، جو کہ ہم اٹامک پاور ہیں، اور 1 ارب ڈالر کے لیے ہم IMF کے تلوے تک چاٹ رہے ہیں اور پھر بھی وہ جو ہے نخرے کر رہا ہے اور نئی سے نئی شرائط رکھ رہا ہے، تو یہ 75 سال بعد اگر آج کھڑے ہیں تو اسی وجہ سے کھڑے ہیں کہ یہ جس طرح کے تجربے جو ہیں پاکستان میں کیے گئے ہیں، جس طرح آئین کے ساتھ کھلواڑ کی گئی، اور ابھی بھی یہ لوگ اس کے اوپر چل رہے ہیں۔ اور جو ہیں جب عدالت کے سامنے جاتے ہیں، چیف جسٹس کے سامنے جاتے ہیں تو بڑی تمیز سے ہاتھ باندھ دیتے ہیں، اور جب باہر نکلتے ہیں تو پھر ان کی پریس کانفرنسیں اور ان کے جو بیان ہوتے ہیں وہ سننے والے ہوتے ہیں۔ تو اب یہ اس طرح کے بیانات جی چل رہے ہیں، لیکن مذاکرات کے لیے جو ہے وہ ٹائم مانگ لیا گیا اور 27 اپریل تک کا ٹائم دے دیا گیا ہے۔ اب بلاول بھٹو صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ جی عید الفطر کے بعد ملک میں ایک ہی وقت الیکشن اور اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کے معاملے پر مثبت پیش رفت ہوگی۔ JUIF کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا کہ الحمدللہ آج مولانا فضل الرحمان سے تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، میں پر امید ہوں کہ عید کے بعد پارٹی سربراہان کے اجلاس میں مثبت پیش رفت ہوگی۔ تو یہ بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں، اور جو بیانات آتے ہیں پریس کانفرنس ہوتی ہیں اس میں بالکل ہی جو ہے وہ پھر جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو نہیں مانیں گے، اور یہ جو ہے بندوق کی نوک پر رکھ کر جو ہے فیصلہ دیا جا رہا ہے اور ہتھوڑے کا فیصلہ ہم نہیں مانیں گے۔ مریم نواز شریف صاحب کہتی ہیں کہ جی مذاکرات یا بات چیت سیاسی جماعتوں سے ہوتی ہے، دہشت گرد اور فتنہ پھیلانے والوں سے نہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ اب یہ بیانوں کی حد تک اور یہ اس طرح کے بیانات اور اس طرح کے جو ہے وہ پریس کانفرنس سے تو ہوں گی، لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننے میں ہی عافیت ہے۔ اگر یہ لوگ واقعی چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سالمیت جو ہے وہ قائم رہے، پاکستان کو خدا نخواستہ کوئی نیا دھچکا نہ ملے، پاکستان کو دوبارہ کوئی ایسا سانحہ پاکستان میں نہ ہو جیسے کہ پہلے ہو چکا ہے، پاکستان 2 ٹکڑے ہوا، تو ان لوگوں کو پھر جو ہے آئین کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا، ملک کو الیکشن کی طرف لے کے جانا پڑے گا۔ اور جولائی میں تو ویسے بھی جی 1-2 ماہ بعد جو ہے جولائی کے ٹائم ختم ہو رہا ہے حکومت کا، یہ الیکشن کی طرف ہی جانا جو ہے وہ ٹھیک رہے گا۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ الیکشن میں جائیں گے تو ہماری تباہی ہے، ہمیں کچھ نہیں ملے گا، اس وجہ سے ڈر رہے ہیں الیکشن سے، اس کے علاوہ کوئی ان کو وہ نہیں ہے مسئلہ۔ اور اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، لیکن ہرڈلز کریٹ کریں گے، جتنی کر سکتے ہیں یہ کریں گے۔ اور اگر آئین کے اوپر عمل درآمد ہوا، کوئی نیا تجربہ نہ کیا گیا، نئی ہرڈلز نہ کریٹ کی گئی جہاں سے کی جاتی ہیں، تو پھر تو ملک میں الیکشن ہوں گے۔ اور اگر کوئی نیا تجربہ کیا گیا، جو کہ ہر آئے روز نئی سے نئی خبریں جو ہیں سامنے آتی ہیں، نئے سے نئی ہرڈلز جو ہیں وہ کریٹ کی جاتی ہیں آئین کے رستے میں، عدلیہ کے رستے میں، الیکشن کے رستے میں،
تو اگر ایسا نہ کچھ ہوا تو پھر تو ملک میں الیکشن ہو جائیں گے، اور واحد حل پاکستان کو اس ساری مصیبت سے نکالنے کا صرف الیکشن ہے، اس کے علاوہ کچھ کام نہیں آئے گا۔ سسٹم اپنی موت مر چکا ہے، اگر اس کو بچانے کے لیے جس طرح کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کوئی نئے تجربے کیے جائیں گے تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستان زندہ باد۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔